अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज जुम्मतुल मुबारक का एक ख़ास दिन, जिसमें अक्सर व बेशतर आपने सुना हुआ होगा कि अक्सर अहादीस में ज़िक्र मिलता है कि इस दिन जितना ज़्यादा दरूद शरीफ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे भेजा जाए वो कम है, क्योंकि अक्सर हमने सुना है कि हदीस में ये अल्फाज हैं कि जो शख्स जुमे वाले दिन मेरे पे दरूद भेजेगा वो सीधा मेरे तक पहुंचता है और रोज़े क़यामत उसकी शिफा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाएंगे या दरख्वास्त करेंगे। बहरहाल हम हर दफ़ा जुमे के दिन अपना जो वीलॉग है वो दरूद शरीफ से शुरू करते हैं। तो आज हम निकले हुए हैं फ्रैंकफर्ट से व्यूर्सबुर्ग की तरफ। ये आपको सामने एक मोटरवे की जो शील्ड नज़र आ रही है, इसके ऊपर म्यूनचन न्यूरनबर्ग व्यूर्सबुर्ग और रोहरब्रुन लिखा हुआ था। ये A3 बहुत मकबूल मोटरवे है फ्रैंकफर्ट से, जो मुख्तलिफ साइडों पे निकलती है। इसके ऊपर अक्सर व बेशतर रश लगा होता है जुमे वाले दिन। पिछले पैर जब निकलें मोटरवे पे जो ट्रैफिक जैम का मंजर अक्सर देखने को मिलता है, लेकिन अब हमने ये फ़ैसला किया था कि पहले निकलें ताकि उस रश से बचें। ये इस पे जो वर्क हो रहा होता है, जिसको हम जर्मन में बाउस्टेले कहते हैं, और वैसे सड़क जो इसकी मोटरवे रिपेयरिंग का कहा जाता है। लेकिन हमारा जो आज मकसद निकलने का था वो आपको वो भी बताते जाएं। ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं इस वक्त, ये एक टोयोटा करोला एवेंसिस है, टोयोटा एवेंसिस। ये हमने चंद महीने पहले स्टुटगार्ट की तरफ जाके वहाँ से ख़रीदी थी और अभी तक ये चल रही है और बहुत अच्छी चल रही है। इसका तजर्बा पाकिस्तान में जो रहने वाले लोग हैं उनको है, लेकिन जर्मनी में भी ये बहुत कामयाब गाड़ी समझी जाती है। आज हमने इस गाड़ी को ख़रीदने के बाद सोचा कि इसी को इस्तेमाल करें और एक और जर्मन गाड़ी जो है वो ख़रीद के लाएं, जो फावे गोल्फ प्लस के नाम से जानी जाती है। वो भी ऑटोमेटिक है, उसको देखने जा रहे हैं। पाकिस्तान में आपको पता होगा कि जब बच्चे जवान हो जाते हैं तो उनके लिए रिश्ता देखने जाते हैं, कभी कभी कहीं। तो इधर जर्मनी में जब गाड़ी देखने के लिए जाएं तो वो भी तकरीबन इसी तरह का मामला होता है। कभी कहीं जाना पड़ता है, कभी कहीं जाना पड़ता है। फिर उसमें से जो पसंद आ जाती है वो उसी वक्त ही तय करके तो साथ ले आते हैं। आज हम उम्मीद है कि वो गाड़ी जो देखने जा रहे हैं वो हमें पसंद आ जाएगी। गोल्फ प्लस 2009 का मॉडल है, ऑटोमेटिक में है। बहरहाल जब वहाँ पहुँचेंगे वो भी आपको मंजर दिखाएंगे। बाकी जो बात आजकल एक्टिव चल रही है वो एक तो वो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का था कि डेड विकेटें बना के अपने मुल्क में आई हुई ऑस्ट्रेलिया टीम को चलें ड्रा सीरीज़ ही खिला लें। ये भी बहुत बड़ी कामयाबी है, लेकिन हर बंदा अपनी नज़र से देखता है। मैं तो ये समझता हूँ कि वो हार जीत होना वो ज़्यादा दिलचस्पी का अमल होता है, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट को अगर ज़िंदा रखना है तो फिर ऐसी विकेटें नहीं कि जहाँ पे ड्रा देखने को मिले, बल्कि फ़ैसला कौन। तो कराची में भी ड्रा हो गया, लेकिन बड़ा दिलचस्प मैच था। उसको ड्रा करने में ज़्यादातर लोग यही कह रहे हैं कि वो जीतने के बराबर था, और पिंडी का तो बिल्कुल ही डेड मैच था। अब लाहौर में देखते हैं क्या करते हैं। बाकी इसके अलावा पाकिस्तान में जो आज का सियासी हलचल या जो भौन चाल आया हुआ है, उसमें यही चांस ज़्यादा लग रहे हैं बज़ाहिर के इमरान खान के जाने के वक्त या दिन करीब आ गए हैं। बाकी उसके साथ हमायती भी बहुत हैं, उसके हक़ में भी बोलने वाले बहुत हैं, क्योंकि वो ईमानदारी सेंस में है कि उसके ऊपर आज तक कभी कोई करप्शन नज़र नहीं आई। वो कंजूस आदमी है। इवन कोई अपने दोस्त भी हो तो वो कहते हैं कि जी उस पर भी वो चाय पिला के राज़ी नहीं, उसको पानी पे खुश रहता है पानी पिला के। लेकिन मुल्क के लिए अकेला आदमी कुछ नहीं कर सकता, ये अंडरस्टूड है। अगर उसको टीम सही नहीं मिलेगी तो बाकी जो मिलेंगे वो सारे खाने वाले हैं। उन्होंने अपना पैसा जो है निकालना होता है। इस लिहाज से उसके ऊपर भी वो अब लगे हुए हैं एलिगेशन के फ़लाँ मुआहदे में ये हुआ है, फ़लाँ में ये हुआ है।
عوام جو تنگ پڑی ہوئی ہے بھوک کی وجہ سے. بے شک اس کا قصور ہے یا نہیں ہے, لیکن اس کی جو پالیسیز ہیں شاید کیا اس پہ انسان کہہ سکتا ہے. باقی معاملات جو ہیں وہ اور بھی کچھ ہیں ڈسکس کرنے والے. بات کرتے کرتے بعض کہتے ہیں کہ ذہن میں نقطے آ جاتے ہیں. جو مجھے نقطہ یاد آیا وہ 2 دن پہلے 2 واقعات دیکھ کے پاکستان کے, وہ بڑا ہی حیران کن کہ پولیس ایک ایسا محکمہ ہے پاکستان میں جس نے عوام کو جو حفاظت کا ذمہ لیا ہوتا ہے کہ انہوں نے حفاظت کرنی ہے, اور جو معاملات کوئی لڑائی جھگڑے کے یا کوئی اور ہیں ان کی تحقیق کرنی ہے. لیکن کل میں نے جو خبر پڑھ کے بڑی حیرانگی ہوئی کہ ایک پولیس آفیسر پاکستانی خاتون جو کہ بڑی مقابل تھی اور اس کا میاں بھی پولیس میں, اس نے اچانک خودکشی کر لی. اب اس کے وہ کہتے ہیں پولیس والے کہ وہ بڑی قابل تھی اور اس کا جو ڈیوٹی تھی بڑے حساس جو معاملات ہوتے تھے پولیس کی انویسٹیگیشن اس پہ لگی ہوئی تھی, اور اس نے زہر پیا اور پھر اس کے بعد اس کو بچانے کی کوشش کی گئی ہاسپٹل میں, لیکن وہ بچی نہیں. اس کے اوپر پھر اس کے ماں باپ سے جب بات کی گئی تو انہوں نے کہا جی ہمیں بھی نہیں پتا کہ کیا ہو سکتا ہے, لیکن یہ ایک چیز کلیئر ہے کہ اس کا جو معاملہ تھا میاں کا ساتھ وہ بھی پولیس میں ہے اور ان کی پسند کی شادی تھی, ماں باپ کی مرضی بعد میں شامل ہوئی. تو اس نے جو زہر پیا اس میں وہ ماں باپ کا یہ بیان ہے کہ وہ پچھلے چند ویک سے وہ اپنے خاوند کے ساتھ جو ہے وہ اس کمرے میں نہیں سوتی تھی, علیحدہ سوتی تھی. یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو پوری دنیا کے اندر کامن ہے. میاں بیوی کے جو اختلافات ہیں یہ اس لیول پہ لے آتے ہیں کہ انسان اپنی جان لینے تک تیار ہو جاتا ہے, جو کہ اس عورت نے کیا. اس کے بچے ہیں اور جو نوٹ لکھ کے دے کے گئی وہ لگا کے اس نے اپنی ماں کو یہ درخواست کی کہ میری جو بیٹیاں ہیں ان کی شادیاں کم از کم یہ دیکھ کے کرنا کہ جو خاوند ہیں وہ انسان ہوں اور وہ انسان کی قدر کرنے والے ہوں. یہ اس نے نوٹ چھوڑا ہے. اب اس سے کیا نکلتا ہے رزلٹ کہ آیا جو میاں بیوی کے اختلافات ہیں جو کہ ایک ورلڈ وائڈ کامن سی چیز ہے, اس کے بعد کسی شخص کو میاں یا بیوی کو اس لیول پہ پہنچ جانا چاہیے کہ وہ خودکشی کر لے, جو ہمارے مذہب کے مطابق حرام ہے. اور وہ پولیس کے شعبے میں تھی اور اس کو وہ رسائی اس زہر تک آسانی سے تھی. پھر یہ اکثر و بیشتر ہمارے کلچر میں آتا ہے یا رہتا ہے کہ عورت نے خودکشی کر لی تنگ آ کے حالات سے. اب یہ ایک بڑا ہی ڈیبیٹیبل مسئلہ ہے. میرا خیال ہے اس کو سردستی سے رکھتے ہیں کہ حرام جو ہے یہ خودکشی حرام ہے. اب یہ اختلافات کس لیول کے ہیں, یہ بدقسمتی سے پوری دنیا میں یہ مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے. دوسرا, آج کل آپ نے دیکھا ہے کہ سب سے جو ہاٹ ٹاپک پوری دنیا جو سہمی ہوئی ہے اور خوف کے عالم میں ہے کرونا کے بعد, وہ جو جنگ لگی ہوئی ہے رشیا کی, جو اس نے اٹیک کیا ہوا ہے اپنا ہی ایک پرانا ساتھی, اپنا ہی ایک پرانا ملک جو ان سے علیحدہ ہو گیا تھا, اس کے اوپر یوکرائن. اب دن بدن خبریں آتی ہیں وہاں اتنے 100 مار گئے ہیں اور بچے اور بوڑھے لوگ وہ یورپ کی طرف آ رہے ہیں. جرمنی نے اعلان کیا ہے, یورپ نے لیا کہ ہم اس کو لیں گے, ان کو فوری رہنے کی جو سہولت دیں گے. اب اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہے وہ ساری ہر شخص کو پتہ ہے, ہر شخص جانتا ہے, صرف بول کر کچھ نہیں سکتا, اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, زبان سے بولتے ہیں کہ ساری سازش سارا گیم وہ امریکہ کی تھی پیچھے, جس نے یورپ کے اوپر اپنے شکنجے پکے کرنے کے لیے انہوں نے یہ ساری گیم چلائی. کیونکہ وہ رشیا سے جو گیس آ رہی تھی پائپ لائن 2 اس کو رکوا لیا انہوں نے, اور باقی جو تجارت بڑھ رہی تھی اس کی وجہ سے انہوں نے یہ سارا پلان کیا, اس کو اکسایا کہ تم جو ہے وہ ایک تو اپنے علاقے چھڑوا لو رشیا سے جو انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, اور دوسرا اگر وہ کچھ کرے گا تو ہم تمہارے ساتھ ہیں, تمہیں مدد. یہ ساری گیمیں ساری پلانیں جب اس نے اٹیک کر دیا ختم. اب وہ آرام سے بیٹھ گئے ہیں. نیٹو والے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انوالو نہیں ہونا ڈائریکٹ, کیونکہ پوٹن نے دھمکی لگائی تھی کہ جس نے اندر داغ لگی اس کو ہم تاریخ کا حصہ بنا دیں گے. ایسا سبق اب آہستہ آہستہ ان کو عقل آ رہی ہے کہ یہ پیچھے ہٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی ہم صرف ہیومینٹی طور پہ مدد کریں گے, فوجی طور پہ بالکل, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پوٹن کا جو انہوں نے دھمکی دی ہوئی ہے ان کا نقصان ہے. امریکہ اپنے مقصد میں اس حد تک کامیاب ہو گیا کہ اب رشیا کے ڈر سے
یہ جو ریاستیں ہیں جنہوں نے نیٹو میں شمولیت کی ہے یا بھی نہیں، وہ اسلحہ خریدیں گے، اپنی آرمی کو مضبوط کریں گے کہ آئندہ رشیا کا مقابلہ کر سکیں۔ باقی اس کے علاوہ جو پاکستان کے اندر 4-5 دن پہلے ایک میزائل انڈیا سے گرا، اس کے بہت ہی خطرناک رزلٹ نکل سکتا تھا اگر وہ میزائل غلطی سے ہی آیا تھا اسلام آباد کسی حساس بلڈنگ کے اوپر کسی فوجی مقام پہ گرتا تو پھر اس کا کیا رزلٹ نکلتا، اور دوسرا اگر اس کے اندر وہ بارود ہوتا جو کہ نہیں تھا، صرف وہ لویا جا کے گرا اور اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا، کیونکہ اس طرح کی جو غلطیاں ہیں بہت ہی خطرناک رزلٹ کا باعث بن سکتی ہیں۔ ان کو آپس میں ہر صورت میں یہ کلیئر کرنا چاہیے۔ پہلا جو ابھی فی الحال تو عمران خان کا جو معاملہ ہے وہ بڑا گرم ہے، دیکھنے میں یہی آ رہا ہے جو اخبارات یا نیوز سے کہ وہ اس کا چانسز ہیں جانے کے۔ اس کے اوپر ہم انشاءاللہ پھر کبھی بات کریں گے۔ یہ منظر پھر میں بتا دوں، یہ A3 کا جو فرینکفرٹ سے ویرٹسبرگ کی طرف جاتا ہے، موسم اچھا تھا تو میں نے کہا چلیں سے جو آپ کو نظارے ہیں وہ ساتھ ساتھ دکھاتے جائیں، تاکہ بعض لوگ جو نئی جرنی آ چکے ہوتے وہ دیکھ کے بیٹھے بٹھائے پاکستان میں یا باقی ملکوں میں انجوائے کر سکیں۔